أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعان السلام علیکم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. اسے کی حالت میں کوئی چیز بھی اس نے زبان سے تھوڑی چکھی, چکھنے کے بعد دوبارہ اس کو تھوک دیا, پھینک دیا, تو کیا اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ ہاں, البتہ اگر مجبوری کی حالت میں ایسا کرے تو اس صورت کے اندر روزہ نہیں ٹوٹے گا. بلا وجہ جان بوجھ کر ایسا کرنے سے روزہ مکروہ ہو جائے گا, روزہ فاسد نہیں ہوگا. ان ایسا کرنا یا عمل مکروہ عمل ہے. آپ مجبوری مسئلہ خواتین ہیں, گھروں کے اندر افطاری بناتی ہیں, کسی سالن میں کسی چیز میں سبزی میں نمک چیک کرنا ہے, تھوڑی سی لی زبان پر رکھی, پھر اس کو دوبارہ تھوک دیا, کھلی کر لی, تو اتنی روزے دار کے لیے گنجائش ہے. یا بچے کے لیے کوئی چیز بنانی ہے, کوئی چھوٹا بچہ ہے, نرم غذا بنانی ہے, کوئی میٹھی یا نمکین, اس کو زبان پر رکھ کر چکھ لیا, چکھنے کے بعد دوبارہ پھینک دیا, کھلی کر لی. اس بات کا خاص خیال رکھیں, جس چیز کو آپ چکھ رہی ہیں زبان پر رکھ کر وہ حلق سے نیچے نہ اترنے پائے, اس کے سرات منہ میں نہ رہیں. چکھنے کے بعد, تھوکنے کے بعد آپ کھلی کر لیں تو اس سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا,